कमरे में आते ही उसने अपने रुके आंसू साफ किए। अब तो हर बात में रोना आ जाता था। इतने मोबाइल पर कॉल ने इसका ध्यान अपनी तरफ खींचा। हेलो, आंसू साफ करते नॉर्मल लहजे में बोली। बेटा, कुछ देर तक आदिल आपको पिक करने आ रहे हैं शादी की शॉपिंग के लिए, तो आप तैयार रहना। जमीला बेगम ने छूते ही ऑर्डर लगाया। मामा, लेकिन इस बार सबकी क्या ज़रूरत? खोखला एहतजाज करना चाहा। बेटा, आदिल की ख्वाहिश का सब आपकी पसंद से होना चाहिए। अच्छा, आप चली जाना, मैं बहुत बिजी हूँ, बाद में बात करती हूँ। कॉल कट गई। सब मेरी पसंद का, लेकिन यहाँ तो हम सफ़र ही मेरी पसंद का नहीं। वो बस सोच के रह गई। नाश्ते की टेबल पर सभी मौजूद थे, सवाए अमीन के। वो हादिर के साथ गेस्ट रूम में ब्रेकफास्ट कर रहा था। कशिश हंसती मुस्कुराती दादाजी के आगे पीछे होती नाश्ता करने में मसरूफ थी। दादाजी ने यामीन का सदका उतारा। किरण तो इसके रंग ढंग देख के हैरान हो रही थी। सही दुल्हन वाला रूप आया है, क्या जादू किया है यामीन भाई ने? किरण ने डेरे से पूछा तो वो मुस्कुराती सी कान के करीब हुई। ये इश्क का जादू है, सर चढ़ कर बोलेगा। कहती पीछे होती एक आंख दिखाने लगी। किरण ने आंखें फाड़ कर इसकी बेबाकी देखी और प्लेट पर झुकी। ओहो, ये तो बताना ही नहीं, मुंह दिखाई में क्या मिला? किरण ने याद आने पर पूछा। वो कशिश ने सोचते हुए अंदाज में इसकी तरफ देखा। वो तो इन्हीं के पास से बेड में अभी लेकर आई। कहते वो उठी और गेट की तरफ बढ़ी, जबकि किरण इसे रोकती रहेगी और इसके ना रुकने पर माथे पर हाथ मारा। इसका कुछ नहीं हो सकता। आदत जो बीत गया से भूल जाओ। एक लड़की के लिए तुम खुद को बर्बाद मत करो, दिमाग से निकाल फेंको। यामीन ने इसकी सारी बात सुनकर इसे समझाया। रात को भी होश आने पर इसने घर जाने से इनकार कर दिया था और यामीन इसे मनाकर अपने घर ले आया था। लेकिन यहाँ आके भी वो खुश न था। दिमाग से तो निकाल दे, लेकिन इस दिल से कैसे निकालो? हाजिर बेबस नजर आया। अल्लाह पर भरोसा है ना? फिर सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दो, बेहतर करेगा। वो किसी की हो जाएगी। सिर्फ इन चंद दिनों में ये एहसास मुझे अंदर ही अंदर खाया जा रहा है। यामीन वो दिल पर जब्त करते बोला। जिसके साथ लिखा है इसी को मिलता है। ये मेरे रब पर पूरा यकीन है और तुम अपने यकीन को मत डगमगाओ। और फिलहाल सब सोच दिल दिमाग से निकालो, नाश्ता करो, मैं बस अभी आया। यामीन कमरे के बाहर कशिश की एक झलक देख चुका था, जो बाहर खड़ी थी न जाने कब, और अब इसके देखने पर इसे इशारा करते बाहर बुलाया। वो उठा, बाहर आया। क्या मसला है? धीरे से पूछा। मसला क्या है? मेरी मुंह दिखाई नहीं दिया आपने, फौरन दे। तदरीस के आगे फैलाते हुए यामीन को फिर से ठमकरा गई। इसकी यही मासूमाना हरकतें इसे बहुत लबाती थी। कौन सी मुंह दिखाई? 1000 बार का मुंह देखा है। कोई कौन देता है मुंह दिखाई? यामीन ने संजीदा अंदाज में से कहा, लेकिन आंखों में शरारत थी। लेकिन शराफत से मुझे मेरी मुल्क दिखाई दे, वरना घूरी। वो थोड़ी करीब हुई। वरना क्या? वो भी घमरू लहजे में बोलता। इसके और भी करीब हुआ। मुझे भी लेनी आती है। मुंह बना के कहती वो पलटी के। यामीन ने हाथ पकड़ के ऐसे अपनी तरफ मोड़ा। मैं चाहता हूँ तुम खुद लो। वही घुंघरू जगह कशिश का नन्हा सा दिल फिर से धड़क गया। आप अपने दोस्त के पास जाएं, इन्हें आपकी ज़रूरत है। मोहब्बत का गम पड़ा बुरा होता है। अरे जानलेवा भी! कशिश ने इसका ध्यान अपनी तरफ से हटाया। एक मिनट, तुम हमारी बातें सुन रही थी? यामीन को शक लगा। नहीं, गलती से कान में पड़ी। एक बात बोलूं आपको, मोहब्बत करने वालों को आपस में मिलवाते हैं, अलग नहीं करते। और अगर किसी वजह से अलग हो रहे हैं तो उनकी मदद करते हैं, इनका हौसला बढ़ाते हैं। इनको मिलाने के लिए ज़मीन आसमान एक करते हैं, ना कि इनका हौसला बस करते हैं। वो बहुत ज़्यादा बोली थी। जमीन तो बस ऐसे देखता कि आप जानते हैं अल्लाह भी इन्हीं पसंद करते हैं जो प्यार करने वालों को आपस में मिलाते हैं। तो आपको भी अपने दोस्त के लिए कुछ ऐसा करना चाहिए। वो लेक्चर शुरू कर चुकी थी और यामीन नफ़ी में सर हिला तो वापस अंदर की जाना पड़ गया। लेकिन इस बार दरवाज़ा बंद करना ना भूला। लो, ये भी कोई बात हुई? लगता है अल्लाह ने ये नेकी मेरे नसीब में ही लिख दी है। मुझे ही अब इनको मिलाना पड़ेगा। ऊपर की तरफ देखती ठंडी आह भरती रह गई। पड़ जाए तो गम मिलते हैं, इसलिए हम भी अब हर शख्स से कम मिलते हैं। यामीन के जाने के बाद कशिश चुपके से हाजिर के पास आई। आप और वो जो अपनी सोचे में गर्क थे, कशिश को देख कर ठटका। जी, मैं आपकी भाभी मिसेस कशिश यामीन सिकंदर। कशिश ने अपना तारुफ करवाया। जी जानता हूँ। हाजिर के चेहरे पर छोटी सी स्माइल आ गई। ऐसे आपके दोस्त हैं, बड़े खड़ूस ना। खुद शादी कर ली और दोस्त को पूछे भी नहीं कि भाई तुम भी कर लो, बूढ़े हो जाओगे। कशिश अपना शुरू कर चुकी थी। हाजिर इसकी नज़र से काफ़ी हद तक वाकिफ था, इसलिए बस मुस्कुरा कर रह गया। वैसे आपका एक्सीडेंट कैसे हुआ? कशिश ने इसे चुप देखकर सवाल किया। गाड़ी बेकाबू हुई, मुत्तसिर जवाब दिया। जब दिल काबू में हो जाए तो ऐसे छोटे मोटे हादसात हो जाते हैं। कशिश ने तसल्ली दी। कशिश की बात पर वो चमका रह गया। अच्छा, एक बात बताएं, वो कौन है? बहुत से बैठे अब इंटरव्यू ले रही थी। कौन मतलब? हाजिर नासमझी से बोला। वही जिसने अच्छा छोड़ा है ये सब। ये बताएं,
पाना चाहते हैं। इसे राजदारी से पूछा, आप क्या करेंगी? हाजो को इसकी बात कुछ हद तक दिल में लगी। वो, आप मुझ पर छोड़ दें, लेकिन यकीन रखें मिलवा दूंगी आपको इससे, लेकिन बस एक बात याद रखिएगा, मोहब्बत इम्तिहान लेती है और अगर आप इम्तिहान में फेल हो गए तो मोहब्बत को खो देंगे। अल्लाह पर भरोसा रखें। जैसे कि आपके दोस्त ने कहा। उठते ही वो बहुत संजीदगी से बोली, लेकिन हादिक ने कुछ कहना चाहा। कब है इसकी शादी? कशिश ने टोक के सवाल किया। 1 हफ्ते बाद, हादिक ने धीमी लहजे में कहा। ठीक है, दूल्हा बनने की तैयारी करें। मुस्कुराहट से जाए वो कहती जा चुकी थी, जबकि हादिक तो हैरत के समुंदर से होते जन होता रह गया। इतना सब कुछ हो गया, हमें पता ही नहीं चला। जलील ने गए सब कुछ बताने पर यमीन सर पकड़कर बैठ गया। बाबा कब तक वापस आएंगे? कोई है इन्फ्यू? यामीन ने जलील से परेशानी समझकर, इनका आगे का क्या इरादा है कोई अंदाजा नहीं, लेकिन वो इस औरत को ढूंढ रहे हैं। क्या रिश्ता हो सकते हैं बाबा के इस औरत के साथ? एक काम करो जलील, पुलिस स्टेशन जाओ और इस औरत की तस्वीर दिखाकर इनसे इन्फॉर्मेशन हासिल करो। यकीनन अगर वो क्रिमिनल हुई तो कोई ना कोई रिकॉर्ड जरूर मिल जाएगा, यामीन ने सोचते हुए कहा। जलील सर हिलाता बाहर निकल गया। यामीन ने फौरन उठा और हाथ को कॉल किया। काफी हद तक इसे हशाश विशाश महसूस हुआ। ठीक है, तुम आराम करो, मैं बाद में बात करता हूँ। मोबाइल पर कशिश की कॉल आती देखकर इसने हाथ को अल्लाह हाफिज कहा और कशिश की कॉल अटेंड की। मेरे मुअज़्ज़ज़ प्यारे हस्बैंड, हम आज आप शॉपिंग पर जाने हैं, तो क्या हम जा सकते हैं? बहुत मीठी आवाज़ कान से टकराई। यामीन ने सुकून के साथ चेयर के साथ टेक लगाई। अच्छा, ये हम में कौन कौन शामिल है? बहुत गहरी मुस्कुराहट से पूछा। मैं, किरण और ज़मीर अबू, और बाद में एडवोकेट दावत भी हमें ज्वाइन करेंगे। बहुत मुतमन्न अंदाज में कहा। अगर ये आम सा बंदा भी आपको ज्वाइन करना चाहता है तो? बहुत दिल से इसने कशिश से पूछा। न जाने क्यों वो इसे बहुत अजीज होती जा रही थी, या इस रिश्ते का असर था कि वो इसकी है। वो नहीं जानता था, लेकिन बस इतना जानता था कि वो इसके लिए बहुत अहम है। वो तो शामिल माजी हाल मुस्तकबिल सब है, बस बिल इनकी जेब से ही निकलवाना था। कहते हुए जुबान फिसली तो दांतों के नीचे दबाई। तो ये इरादे हैं मैडम का? कोनी टेबल पर टिकाए वो आगे होते बैठा के दरवाजा खुला और एक शान बेनियाजी से अंदर दाखिल हुई। यमीन के माथे पर बिल पड़ी। मैं बाद में बात करता हूँ, कशिश कहता हुआ कॉल कट गया और आने वाली के चेहरे पर कहत भरी एक नजर डाली, जो मुतमिन सी अंदाज में खड़ी थी। क्या हुआ? क्या कहा? यामीन ने समीर ने इसे उम्मीद से पूछा। शायद ना कर दें, क्योंकि वह इन लड़कियों को शॉपिंग से साथ उकता जाता था, जो मार्केट में घूमती थी और लेती कुछ भी ना थी। जाहिर सी बात है, ना तो वो मुझे कर ही नहीं सकते। फर्जी काला झाड़ी करण के साथ हाई फाई किया। नहीं, समीर ने सर हिलाया। दादाजी ने ही इसे इजाज़त दी थी कि शॉपिंग पे जाने की। 2 गार्ड्स इनके साथ थे, लेकिन समीर को भी साथ जाना था, और खास यमीन की परमिशन के बाद। अब वो दोनों गाड़ी में बैठे शॉपिंग मॉल कर चुके थे। आप वैसे ही कम बोलती हैं या मेरे साथ बोलने से झिझक रही हैं? आदिल शॉपिंग करके एक रेस्टोरेंट में बैठे थे। काफ़ी का ऑर्डर अनायाशा की गैर मौजूदगी में से उताकर बोला था। नहीं तो ऐसी तो कोई बात नहीं। अनायाशा धीमे अंदाज में बोली। सामने बैठा शख्स अपनी ज़िंदगी में कहीं भी इफेक्ट नहीं पा रही थी। कोई परेशानी है आपको क्या? आदिल को उलझी महसूस थी। अनायाशा ने गहरी सांस जी, ऐसा कुछ नहीं है, बस तबीयत कुछ ठीक नहीं। अनायाशा ने बहाना बनाया। ओगर, तुम दोनों की शॉपिंग अल्लाह ही बचाए। मेहरबानी करके अगली बार अपने अपने शोहरों के साथ जाना, मुझे बख्श देना। समीर ने ढेर सारी शॉपिंग बैग्स रखते हुए हाय दिलो, हर बार तुम्हारा यही गिला होता है कि कुछ लेना नहीं, बस ख्वार करती है। आज ले लिया तभी तुम्हारी दुहाई वो है। किसी ने सच ही कहा है, मर्द की हामियां खुशी नहीं हो सकती। कशिश ने इसको बुरा सा गुमराते कहा। नजर अचानक नायशे पर जा ठहरी। अरे ये तो अपनी रायचा है, ये कहा है, ये यहाँ क्या करी है? मुकामी में डेरे से बोले। कौन? किसको देख लिया? किरण ने इसकी आंखों के सीध में देखा। यार ऑर्डर करो। समीर उकताया हुआ था, भूख भी बेतहाशा लगी थी। मोबाइल पर यूज़ करते हुए चिल्लाते हुए बोला, तुम ऑर्डर करो, मैं बस सब 5 मिनट में आई। वो फौरन वहाँ से उठी नायशे की टेबल की जाने में। हाय नायशे, वट प्लेजेंट सरप्राइज। बहुत गर्मजोशी से जाकर बोली अनायाशा इसे देखती उठती इससे मिली। अब भी कशिश बहुत अच्छे से याद थी। अल्हम्दुलिल्लाह, तुम कैसी हो? अनायाशा खुश दिली से बोली, जैसे आदत ने बहुत महसूस किया। एकदम से इसके चेहरे पर मुस्कुराहट को इग्नोर न कर सका। किडनैपिंग के बाद आज ही मिले हैं हम ना? कहता करते हुए अनायाशा के हाथ पांव ठंडे कर गए। एक्सक्यूज मी, कौन सी किडनैपर? आदल ने मुड़ते हुए कशिश को देखते हुए कहा। कशिश, मीट हीज आदल माई फियांसी। अनायाश ने फौरन तारफ करवाया कि कशिश को अपनी जुबान को ब्रेक लगाई। ओह हेलो मिस्टर बादल,
कैसे हैं आप? कशिश ने बहुत मुअद्दबना अंदाज में बादल नहीं आदल के माथे पर बल पड़े। अनायाशा ने मुंह फेर लिया। इसके चेहरे की मुस्कुराहट इस वक्त सिर्फ कशिश की बदौलत ही आई थी। अनायाशा अगर एक दिन पहले ही मुलाकात हो जाती तो क्या ही था। मैं तुम्हें अपनी रुखसती पर ज़रूर बुलाती यार। कॉन्टेक्ट नंबर तो दो अपना, इतना अच्छे दोस्त है हमारी और तुम तक नम नहीं एक दूसरे के पास। कशिश ने अपना फ़ोन सामने करते इसका नंबर मांगा तो अनायाशा ने से नंबर नोट करवाने लगी। ये मैंने मिस कर दी है, मेरा नंबर सेव कर लेना। कशिश इसी हफ्ते शादी है तो मैं कॉल करूँगी लाजमी आना। अनायाशा का दस्त लहजा कशिश को ठटका गया। कहीं ये वही लड़की तो नहीं? हाँ क्यों नहीं, ज़रूर, लेकिन प्रॉब्लम है वो देख रही है दूर टेबल पर। कशिश ने समीर किरण की तरफ इशारे किया। इन्होंने हाई के लिए हाथ लगाया। मैं इनके बिना कहीं नहीं जाती तो इनको भी ले आऊँ शादी पर? बहुत मासूमियत से पूछा। अच्छा, मुझे लगा आप अपने हस्बैंड के बिना कहीं नहीं जाती। आदिल ने भी मौका देखकर चौका लगाए। नहीं, मैं तो जहाँ दिल चाहता है चली जाती। हाँ अलबत्ता वो मेरे बिना कहीं नहीं जाती। बहुत अदा से कहते वो आदिल को चुप करा गई। श्योर कैसे शादी पे आप सब आना। नाया ने बात को ख़त्म करना चाहा। ओके अनजाइयों से कशिश मुंह बनाकर वहाँ से किरण और समीर के पास आ गई। वेटर खाना सर्व कर चुका था। अब ये कौन थी? समीर ने चावल प्लेट में डालते कहा। ये जायचा मतलब अनायश है। जब किडनैप हुई थी तो साथ ये बेचारी भी किडनैप हुई थी। फिर खाने के दौरान कशिश ने इसको सारी कहानी सुना दी। ओह मतलब बहुत बहादुर ये लड़की। समीर इम्प्रेस हुआ। कोई शक नहीं, लेकिन एंगेज है। नायश ने खीरे का एक टुकड़ा मुंह में डालते मुंह बनाते कहा। खुद ज़्यादा प्यारी है। करण ने इन पर नजर डालते हुआ, जबकि कशिश के दिमाग में हाजिर की था और इसका प्यार गाड़ी थिंक वो शादी से राजी नहीं, वो किसी और से प्यार करती है। कशिश ने आइडिया लगाया। चलो जी, गाली खिलाता हूँ वेटर बिल। समीर ने कहते वेटर को इशारा किया। मान लो मेरी बात और वजह से प्यार करती हो कोई और नहीं, हाजिर है मेरी यमीन का बेस्ट फ्रेंड। कशिश ने ज़ारदारी कहा। कशिश कुछ भी बुरी बात ऐसे नहीं, किसी पर इल्ज़ाम लगा दे। किरण ने इसे टोका। इल्ज़ाम नहीं, हकीकत में जान, दोनों ही प्यार के मारे हैं और दोनों ही एक दूसरे से मोहब्बत के बावजूद भी दूर हैं। कशिश दुख से बोली। तुम्हें कैसे पता चला वो लड़की है? किरण को इसके इतने यकीन से कहने पर शॉक ही लगा। मान लो यही है। कशिश ने एक वांक करते हुए कहा। मुझे लगता है किरण ने सोचते हुए नफी में की। अगर मैं साबित कर दूं कशिश की आंखों किसी ख्याल के तहत जमकी, क्या तुम ऐसा कर सकती हो? किरण अब इसकी तरफ मुकम्मल मतवज्जो हुई। बिल्कुल, लेकिन मेरी एक शर्त। यकीन से कहती हुए इन दोनों को चमका गई। कैसी शर्त? शमीर को कुछ कोई गड़बड़ लगी। और मैं साबित करने के बाद बताऊंगी। फॉलो मी, कहते हुए उठी और इनके करीब जाने लगी। वो दोनों ही होंकों की तरह इसके पीछे चल दिए। अच्छा समीर, अब हाजिर भाई कैसे हैं? बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ है ना इनका? बेचारा। इनके करीब जाते ऊंची आवाज में समीर से दरियाफ्त किया कि वह मुंह खुले से देखता रह गया, जबकि हाजिर के नाप नायशा का दिल बुरी तरह धड़का था। हाथ चमें से छूटकर बेड में गिरा और फौरन कशिश की दड़ी बना किसी की परवाह की। एक्सक्यूज मी बात सुनिए, आपने किस एक्सीडेंट की? वो बोला। नायशा को अपनी आवाज़ में सुनाई नहीं दे रही थी। और अरे हाँ, आप तो इन्हें जानती हैं, हाजिर मेरे हस्बैंड के सबसे क्लोज फ्रेंड। बहुत उतरा के कहती वो सब कुछ झुमका गई। वो ठीक है? अनायशा ने डरते डरते पूछा। हाँ वेल बी बेटर, लेकिन एक्सीडेंट बहुत बुरा हुआ है। बहुत म्यूचुअल से जान बची है बेचारी की। बढ़ चढ़कर बताती है। नायशा के आंसू निकलते देख चुकी थी। एक्सक्यूज मी कहती वो बाहर वहाँ से बिना किसी के परवाह किए बाहर की तरफ चलती गई है, जबकि आदिल मुंह देखता रह गया। ये सब क्या था? बिन बादल के बरसात। कशिश मुस्कुराते हाथ से बाई करती किरण और समीर के साथ बाहर निकली। देख लिया अब आगे यकीन? कशिश ने मुस्कुराकर गाड़ी का दरवाजा खोलते फखर से कहा। मानना पड़ेगा कशिश मैडम की नज़र बाज की नज़र है। समीर ने सराहा। बाकी की बात सुना। गाड़ी में बैठते इसने किरण और समीर दोनों को मुतवज्जो किया। देखो अल्लाह इन लोगों को पसंद करता है जो किसी दूसरी की मदद करते हैं। कशिश नॉट अगेन प्लीज। समीर इसकी बात एकदम से मुझ गया तो गाड़ी का मोड़ काटते इसकी बात पर टोका। कितने बुरे मतलब परसरात तो अल्लाह इनसे बेइंतहा खुश होते हैं जो दूसरों को खुशी देते हैं। कशिश ने मुंह बनाते कहा। करना क्या चाहती हो तुम? किरण ने चहला कर पूछा। जाहिर सी बात है, जैसे तुम्हें और दावर को मिलाई इसी तरह इन दोनों को भी मिलवाना है और मैं तुम दोनों को मेरी मदद करोगे, समझे? कहते साथ धमकी भी दी तो एक दूसरे को मुंह देखते रहेगी। कशिश का आर्डर था तो इनकार करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। साहिल समुंदर पर बैठे इसका जी चाहा खुद को भी इन मौजों के हवाले कर दे। हाजिर को पाक के खोने बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। ज़ाहिर में बिल्कुल चुप थी, लेकिन इसके अंदर एक तूफान था। आज इसे फैसला लेना था। हाँ, या तो माँ बाप या मोहब्बत, और फिर इसे को रहना था। और फिर फैसला हो गया। इसे माँ बाप चाहिए थे ताकि हर कदमों से उठती इसने घर की राह ली, लेकिन कभी वापस न पलटने के लिए। एक धमाका और बूम। यामीन कितनी देर से घर आ चुका था, लेकिन ना ही कशिश फोन उठा रही थी, ना ही समीर। वो बेहद दर्जे परेशान था। आवाज़ की बार पेश हुई तो वो और ज़्यादा बेचैन हुआ।
گارڈز بھی ان کے ساتھ نہیں تھے۔ وہ گارڈز کو چمکا دے کر کہاں گئے تھے کسی کو نہیں پتا تھا۔ ادب دوبارہ کال کرتا کہ کشش داخل ہوئی۔ یامین اسے صحیح سلامت دیکھ کر رب کا شکر ادا کرتے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگا لیا۔ کشش کے تو دل کی دنیا ہی ہل گرے گی۔ تھینک گاڈ تم ٹھیک ہو۔ احتیاط سرگوشی کے انداز میں بولا۔ آپ کو کیا ہوا؟ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ کشش کو گڑبڑ محسوس ہے۔ نہیں کچھ نہیں، کب سے کال کر رہا تھا کوئی اٹھا نہیں رہا تھا، اوپر سے گارڈز کو بھی ساتھ لے کر نہیں گئی، پریشان ہو گیا تھا میں۔ یامین نے دھیرے سے صفائی پیش کی تو وہ بس دیکھتی گئی، پھر ہاتھ بڑھا کر یامین کا ماتھا چیک کیا۔ باہر تو نہیں، ہاتھ کی بیک سائڈ اب یامین کے گالوں پر ٹچ کی تو بوکھلایا۔ یہ آج آپ بہت بیکی بیکی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ماتھے پر تیور ڈالے وہ پریشانی سے بولی۔ شادی کر کے بہک گیا ہوں۔ یامین نے اپنے سینے سے لگا اسے سینے نے اور مانی ہے سکھا وہ مجھے شاور لینا ہے۔ کشش کی بولتی بند۔ ہاں جاؤ۔ موبائل پہ آتی کال نے یامین کا دھیان اپنی طرف کھینچا، چٹ سے باتھ روم کی طرف گھس کی۔ ایک دھماکہ او بوم ہائے ہائے، دوسری طرف وہی تھی۔ یامین نے دانت پیسے، آئی تو صرف ایک جھلک تھی۔ اگر تم نے میری بات نہ مانی کل کو یہ دھماکہ اصل بھی ہو سکتا ہے۔ گاڈ اٹ، کال کٹ گئی۔ اب پانی سر سے اونچا ہو گیا تھا۔ یامین کو پہلی فرصت میں اسے آپ کی طبیعت ٹھیک ہے نا؟ صبح ناشتے کی ٹیبل پر جمیلہ بیگم و عنایت شیخ کی حالت ٹھیک نہ لگی۔ جی مختصر جواب دیا۔ کل آپ عادل کے ساتھ گئی تھی وہ پھر وہاں سے اٹھا ہی اچانک کیا ہوا تھا؟ انہوں نے چھانچنے والے انداز میں پوچھا۔ عنایت نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ عادل اس طرح انہیں شکایت لگائی کہ اسے اندازہ نہ تھا۔ ایسے مت دیکھیں، عادل آئے تھے سامان لینے جو آپ وہیں چھوڑ آئی تھی، تب ہمیں پتہ چلا۔ انہوں نے بات روکی۔ عنایت نے سر جھکا لی۔ ماما آپ کو ہم نے فون کر کے بلایا تھا، ہمارا انجوائمنٹ کا پروگرام بن گیا ہے تو ہم نے آپ ہی کو پک کر لیا۔ دانی فوراً عنایت کے حق میں بولا، جبکہ ہانیہ نے پہلی میں وہاں ملائی۔ عنایت نے تو انہیں دیکھتی رہ گئی۔ اٹس اوکے، بٹ آپ کو عادل کو انفارم کر کے جانا چاہیے تھا، بیچارہ پریشان ہو گیا۔ اینی وے مجھے دیر ہو رہی ہے، آج آپ شام کو پارلر چلی جانا، کوئی سروس ہے ان سے بات کر لیجیے گا۔ جمیلہ بیگم پیار سے کہتی اٹھی اور شہریار صاحب کے ساتھ باہر نکلے۔ دونوں ہی ڈاکٹر تھے اور ایک ہی ہاسپٹل میں کام کرتے تھے، جبکہ اپنا تکمیل مرحلے میں تھے۔ جب آپ کو لگتا تھا نہیں ہم کوئی زیادہ ہی جلد بازی کر رہے ہیں، شہریار صاحب کو عنایت کے چہرے پر خوشی کی کوئی رمق ڈھونڈنے سے بھی نہ ملی تھی۔ نہیں، چونکہ نیکی کا کام جتنی جلدی ہو جائے، چاہے آپ کی حاضر سے بات ہوئی تو وہ دن سے وہ گھر نہیں آ رہا۔ جمیلہ بیگم نے بات کو پلٹا۔ معلوم کیا تھا کہ مقام کے سلسلے میں شہر باہر گاڑی ڈان پیپر ڈالی۔ حاضر اگر آپ نے میری بیٹی کو تکلیف پہنچائی تو مجھے اس سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میری بیٹی سے کیسی محبت کرتے ہیں کہ وہ کسی اور سے ماں باپ کی خاطر شادی کے لیے تیار ہو اور آپ اس کے لیے اسٹیٹ نہیں لے پا رہے، اور میں اپنی بیٹی کو ایک ایسے انسان کو کیسے دے دوں جو اتنا بے بس ہے۔ کل کو آپ کے ساتھ نبھاؤ گے، بجائے اس کے کہ آپ اپنی محبت نبھاؤ اس کے لیے کھڑے ہو، منہ چھپا کر کہیں بیٹھ گئے ہو۔ اور میری بیٹی اتنی تکلیف میں ہے، یہ صرف اس کی نہیں آپ کی بھی آزمائش ہے۔ چلیں۔ گاڑی ہاسپٹل کے سامنے روکتے شہریار صاحب نے جمیلہ کو سوچوں سے باہر نکالا۔ جی بیگ سنبھالے وہ نیچے اتری، جبکہ دل ان کا عنایت میں ہی اٹکا ہوا تھا۔ آپ بہت برے ہیں یامین، سکندر کشش نے منہ بناتے اسے کہا، جو بہت مطمئن موبائل پر یوز کر رہا تھا۔ وہ گاڑی کشش کے کالج کی روڈ پر قابض تھی۔ وہ کالج جانا نہیں چاہتی تھی، جبکہ یامین چاہتا تھا وہاں ہر حال میں مکمل کرے۔ شوہر شادی کے بعد بیویوں کو ہنی مون پر لے کے جاتے ہیں اور ایک یہ میرے ہیں کالج کے لیے لے جا رہے ہیں۔ منہ بناتے آہستہ آواز میں بول کے کہیں ڈرائیور سن نہ لے۔ یامین نے گردن موڑ کر ایک حیرت کی نظر اس وڈالے نفی میں سلایا۔ کشش نے اپنی بات کا سر نہ لیتے ہوئے دیکھ کر غصے سے رخ موڑ لیا۔ گاڑی کالج کے سامنے رکی۔ کشش منہ بناتے اترنے لگی۔ کشش یامین نے بہت نرم لہجے میں پکارا تو الٹی۔ واپسی پر میں خود لینے آؤں گا، لینے کسی کے ساتھ بھی نہیں جانا، گھر میں خود آؤں گا۔ یامین کے لہجے میں فکرمندی کا شعر پھر بنا نگبری سے نوازتے نیچے اتر گئی۔ اس کے اترتے ہی یامین نے گارڈ کو الرٹ کیا۔ گاڑی ایک جھٹکے سے رکی۔ گاڑی کے سامنے وہ کھڑی تھی جس کو کتنے دنوں سے ڈھونڈ رہے تھے۔ بہت دھیرے انداز میں وہ اترا۔ سامنے وہ آج بھی ویسی ہی تھی جتنی پہلے حسین تھی، لیکن دل فریب۔ میر یا سکندر تھک گئے ہو گے مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے، سوچا اب خود ہی سامنے آ جاؤں۔ فرید فاروقی بہت اترا کر بولی، کیا چاہتی ہو اب اور کیوں واپس آئی ہو؟ سکندر صاحب کو اس کا اندازہ کھٹکا گیا۔ یوں نے ایک طوائف زادی کسی سے کیا چاہے گی سوائے پیسوں کے؟ ایک آئی برو بتا کر سکندر صاحب کو سانس دے لگی۔ تمہارے پیسے دے دیے تھے میں نے، جتنے کہے تھے اس سے بھی کہیں زیادہ تھے۔ حیات صاحب نے دانت کچائے۔ ہاں ہاں، بہت معصوم ہونا تم نے، جو تنکے جانتے تھے۔ ایک طوائف کا منہ کبھی بھی پیسوں سے نہیں بھرتا۔ تم نے جو دی تھے وہ ختم ہو گئے اور پیسوں کی ضرورت ہے۔ منہ ٹیڑھا کر کے وہ اصل مدعے پہ آئی۔ میرے پاس ایک پھوٹی کوڑی نہیں، سمجھی تم؟ غصے سے کہتے واپس پلٹے۔ جانتے ہو اچھا خاصا سالوں کر چکے ہو بزنس، لیکن تمہارا بیٹا وہ بہت
امیر ہے وہ پیسوں میں کھیل رہا ہے، اس سے تو تم مانگ ہی سکتے ہو۔ یاس صاحب کے سامنے آتے وہ مکروہ ہنسی ہنسی یاس صاحب کا اس کا منہ دیکھتے رہ گئے۔ ایسا نہ دیکھو جان کہیں پھر سے پیار ہو گیا تو دل میں تارے گنتے رہ جاؤ گے۔ مذاق اڑایا۔ صرف 2 دن کا وقت دیتی ہوں، مجھے 1 کروڑ کی رقم چاہیے، سمجھے؟ دھمکی دینے والے انداز میں کہا، ایسے کبھی نہیں ہوگا، کبھی کچھ بھی نہیں ملے گا تمہیں۔ یاس صاحب کو اچھا خاصا غصہ آ گیا، وہ پلٹے، دان چبائے اور ایک احساس خارج کیا، اگر اپنی فیملی کا بھلا چاہتے ہو ضرور دو گے، ورنہ پیسوں کے لیے میں کسی بھی حد تک جا سکتی ہوں، وہ تو تم جانتے ہی ہوگے۔ بہت سخت الفاظ میں کہتی وہ یاس صاحب کو چپ کر گئی۔ اور ہاں، اب مجھے ڈھونڈنے کی کوشش مت کرنا، 2 دن بعد خود آؤں گی تم سے رقم لینے، کہتے ساتھ ہی وہ گاڑی میں بیٹھی اور ایک زن سے گاڑی بھگا کے لے گئے۔ یاس صاحب کو وہاں کھڑے رہ گئے۔ ان کا بزنس ڈوب چکا تھا اور اس وقت ان کا پال بال قرضے میں ڈوبا ہوا تھا، اوپر سے یہ عورت 1 کروڑ وہ کہاں سے لائیں گے؟ پریشانی میں گاڑی میں بیٹھے، اگر اسے پیسے نہ دیے تو وہ میرا گھر بکھر دے گی اور سچائی جو اتنی عرصے سے چھپائی ہوئی تھی وہ سب کے سامنے آ جائے گی۔ گاڑی سے نکلتے ہوئے جیسے گیٹ کے اندر داخل ہوئی، حاضر کے سامنا ہو گیا۔ اس کو چوٹ آئی ہوئی تھی، ماتھے پر بینڈیج، لیکن آنکھوں میں اجنبیت۔ عنایشہ کا دل بری طرح سے دھڑکا، لیکن خود کو کمپوز کرتی وہ آگے بڑھی۔ کیسے ہیں؟ وہ کافی فریش لگی حاضر کو، اس کے چہرے پر اداسی تھی لیکن ایک الگ ہی چمک دیکھی حاضر کو کیسا ہونا چاہیے؟ حاضر نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں الٹے سیدھے جواب۔ عنایشہ کے پاس کچھ کہنے کو نہ بچا، آنکھیں پھر سے نیم ہوگی۔ کتنا سمجھایا اس دل کو، لیکن کچھ سمجھ نہ پایا، بنا کچھ کہے وہاں سے اندر کی طرف نہ بڑھ گئی۔ وہ اپنا حوصلہ نہیں ہارنا چاہتی تھی اور رو کے حاضر کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ دکھ تب نہیں ہوتا جب لوگ سمجھتے نہیں، تکلیف تب ہوتی ہے جب انہیں اپنے نہیں سمجھتے۔ حاضر سر جھٹکا کر باہر نکل گیا۔ اب منہ ٹھیک کرو گی یمین؟ اسے کالج سے پک کرتا اب ہی ریسورٹ میں نہیں آیا تھا اور اب اسے آرڈر کرنے کا کہہ رہا تھا جبکہ وہ نہاری کیے جا رہی تھی۔ آپ نے انتہائی کنجوسیاں، کھانا کھلانے لائی بھی تو اپنے ہی ہوٹل میں تاکہ پیسے بچ جائیں۔ کشش ہر بات میں اپنا مطلب کی بات نکال لیتی تھی۔ کشش میں پے کروں گا۔ یار وہ زج آ گیا تھا اس کی سوچ سے، پے کریں یا نہ کریں دونوں صورتیں میں پیسے تو آپ کی جیب میں ہی جائیں گے۔ کشش کی متعلقہ پر یمین کا دل سر پیٹ لینے کو۔ اچھا بتاؤ کیا چاہتی ہو؟ ہار مان دو، ہنی مون پر جانا ہے، بنا شرمائے چھٹ سے بول دی کشش۔ یمین نے ادھر ادھر دیکھا، کسی نے سننا تو نہیں؟ کشش ابھی آرڈر کرو، اس بارے میں گھر جا کے بات کریں گے، یمین نے ڈیرے سے کہا۔ نہیں، مجھے ابھی بتائیں، لے کر جائیں گے؟ کشش نے ضد کی۔ آج کہاں جانا ہے؟ یمین نے چیئر کے ساتھ ٹیک لگاتے سکون سے پوچھا۔ کاغان ناران لے جانے، مری جائیں گے، مجھے نہ لفٹ میں بیٹھنا ہے اور پیراگلائیڈنگ بھی کرنی ہے، مجھے پہاڑ بھی سر کرنے ہیں، مجھے دوڑو ہڑپا کے جنگلات بھی جانا ہے اور بس۔ یمین نے ٹوکا، ایسے لگا کشش کے صبر کا امتحان لے رہی ہے۔ کیا ہوا؟ کشش نے حیرت سے پوچھا۔ ٹھیک ہے، جہاں کہوگی بھی لے جاؤں گا، اب آرڈر کرو پلیز، یمین نے ہار مانتے کہا۔ کشش نے مزے سے آرڈر کیا۔ یمین اس کے چہرے پر معصوم مسکراہٹ دیکھ اندر تک سکون ہوتا رہا۔ عنایشہ کی مہندی کا فنکشن گھر میں ہی تھا اور کشش سمیر اور کرن کے ساتھ پہنچی تھی اور ساری انفارمیشن اکٹھی کر رہی تھی۔ حاضر کا آج وہاں نہ تھا اور آج ہوٹل پہ ہی رکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ گھر گیا تو سب کو بکھر جائے گا، وہ اور عنایشہ کی چاہت کے بنا کچھ نہیں کر سکتا تھا، اس کی رضامندی کے بنا وہ بے بس تھا۔ اسے چاہتا تھا لیکن شاید وہ نہیں چاہتی تھی۔ اسے ونڈو سے باہر دیکھتے وہ رات کی تاریکی کو اپنے اندر پہ اترتا محسوس کر رہا تھا۔ کاش عنایشہ تم نے میری چاہت کے بدلے میں چاہت دی ہوتی تو آج ہم ایک ساتھ ہوتے۔ وہ دکھ سے آنکھیں موند گیا۔ اوکے ڈن، اب سے پلان پہ کام شروع۔ کشش نے ٹی وی لاؤنج میں کھڑے سمیر اور کرن سے ساری انفارمیشن ڈسکس کی اور آگے کی پلاننگ بھی بنا دی۔ دیکھ لو کشش، کہیں کچھ گڑبڑ نہ ہو جائے، ہم پھنس نہ جائیں۔ کچھ نہیں ہوگا، رہنا ہمارے ساتھ، پھر گھبرانا کیسا؟ کشش نے کرن کو حوصلہ دیا۔ اوکے، اب میں چلتی ہوں، یمین سکندر کہیں ادھر نہ ہی نہ آ جائے، گڈ نائٹ۔ لیکن صبح وقت پر تیار رہنا تم دونوں، بائے۔ کشش وہاں سے انہیں ہکا بکا چھوڑ کر اپنے روم میں چلی گئی جہاں یمین لیپ ٹاپ کھولے آفس ورک میں بزی تھا۔ اسے اندر آتا دیکھ کر نظر انداز کیے اپنے کام میں بزی تھا۔ آپ کا اور کتنا کام ہے؟ پاس بیٹھے سنجیدگی سے پوچھا۔ کیوں؟ بنا دیکھے مصروف انداز میں پوچھا۔ کچھ کام ہے نا مجھے آپ سے، اور اپنی بات پر زور دیتے بولی۔ کیا کام ہے؟ ابھی بھی اندازہ مصروف تھا۔ جب کام ختم کر لیں گے پھر بتاؤں گی، بڑے لاڈ سے کہا۔ یمین نے اس میں کافی حد تک چینج دیکھا تھا، وہ اب یمین سے پہلے کی طرح لڑتی نہ تھی بلکہ اپنی لاڈ اٹھوانے لگی تھی، اس مان اور یقین کے ساتھ کہ وہ اسے جو بھی کہے گی وہ اسے مانے گا۔ مسکرا کر اسے دیکھا لیکن پھر کسی گہری سوچ میں ہی گم تھی۔ بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے، آنکھوں مونڈے یمین اتنا بزی رہا کہ اسے احساس ہی نہ ہوا کشش نے اس سے بات کرنی تھی۔ کام ختم کر کے اس کی جانب مڑا تو اسے سو تبائے بہتے آ رہی اس وقت ٹوٹ کے پیار آیا۔ لیپ ٹاپ سائڈ پر رکھا، ہاتھ بڑھا کے اس کو سر پر تکیے پر رکھا، اس پر کمفرٹیبل ڈالا۔ لائٹ آف کرتے ہی وہ اسے اپنے پاس محسوس کردہ نیند کی وادی میں کھونے لگا۔
یہ فنکشن امتاز ہوٹل میں ہی تھا، نہایت بڑے پیمانے پر فنکشن۔ سارے کام حاضر کے دوست اور ہوٹل کے مینیجر نے اپنے ڈونیشن کروائے تھے۔ جبکہ حاضر صبح سے ہی غائب، کشش، کرن اور سمیر کی حال میں انٹری ہوئی۔ بہت ساری نظروں نے ان تینوں ہستیوں کو بہت رشک سے دیکھا، ایک سے بڑھ کے ایک تھے اور چہل حال ہی کچھ الگ تھے۔ سارے ہمیں کیسے آنکھیں پھاڑ کر دیکھ رہے ہیں جیسے ہم شادی اٹینڈ کر رہے ہیں، جبکہ ہم تو کشش نے گرین کو ٹوکا، دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، ایک ٹیبل پر دونوں بیٹھی، جبکہ سمیر وہاں سے جینٹس کی جانب چلا گیا، لیکن جاتے جاتے کسی سے بہت زور کی ٹکر لگی۔ اندھے ہو کر دیکھ کر نہیں چل سکتے، سمیر کا اپنا سر گھوم گیا، لیکن سامنے والی کی تھکی زبان کا مزہ چکھ چکا تھا۔ ایکسکیوز می، آپ ٹکرائے ہیں مجھ سے؟ سمیر نے ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے اس چھوٹی سی تھکی مرچی کو دیکھا۔ اچھا، کوئی ثبوت ہے کیا؟ ہانیہ نے بہت پرسکون انداز میں پوچھا۔ سمیر کو لگا کشش کی کاربن کاپی کھڑی ہے اور اس کے سامنے۔ دل نے اچانک سے ہی ایک بیٹ مس کی اور بے اختیار دل پر ہاتھ گیا۔ یو آر سو سویٹ، سمیر نے بے اختیار کہا تو ہانیہ بلش کرنے لگی۔ پہلی بار اس طرح کسی نے اس کی تعریف کی اور اس احساس سے تو بالکل ناآشنا تھے۔ پاگل، ایک گولی سے نوازی وہ وہاں سے ہٹ گئی، جبکہ سمیر کی نظریں ایک لمحے کو بھی پھر اس پر سے نہ ہٹی۔ کشش اور کرن عائشہ سے برائڈل روم میں مل کر واپس آئی تو کشش کی نظر سمیر پر گئی، جس کی نظروں کے فوکس پہ کوئی لڑکی تھی، دان پیس تھی۔ وہ اسٹک گئی۔ سمیر، ہم یہاں شادی انجوائے کرنے نہیں بلکہ شادی رکوانے آئے ہیں، اور مہربانی کر کے لڑکیوں کو تاڑنا بند کرو۔ کشش نے کمر پر ہاتھ رکھ کے سمیر کو سختی سے جھڑکا۔ اللہ کا خوف کرو یار، میں نے کبھی تاڑا ہے کسی کو؟ سمیر کو اچھا خاصا دماغ گھما۔ وہ جو لڑکی ہے کیوں رو رہے ہو ایسے؟ کڑھے تلوار سے پوچھا۔ وہ مجھ سے ٹکرائی تھی، خود میں نے ہی، سمیر نے صفائی دی۔ میں تو دیکھ رہا ہوں اس کے ساتھ جو لڑکا کھڑا ہے وہ کون ہے؟ سوچنے والے انداز میں بولا۔ بھائی ہے اس کا، کشش نے اسے مزے سے انفارم کیا۔ سچی؟ سمیر خوش ہوا۔ سمیر باز آ جاؤ، اے دیکھو اس کی 15-16 کی ہی ہوگی۔ کشش نے اسے تھریڈ بندہ کرنا تھا۔ تو اس میں کون سا ابھی رشتہ لے کے جا رہا ہوں؟ سمیر نے بھی دبے دبے انداز میں کہا۔ ایک بار یہ شادی والا کام ہو جائے پھر تمہارا بندوبست کرتی ہوں۔ کشش نے دل ہی دل میں اس سے مخاطب ہوئی۔ اپنی تو کروا لی ہے شادی، باقیوں کے ملنے کا بھی اچھا خاصا بندوبست کر رہی ہو، میں تمہیں نظر نہیں آتا؟ سمیر نے گلا کیا۔ اب کام کی بات کریں؟ کشش نے ایک آئی برو اچھلاتے ہوئے کہا۔ سمیر نے ذرا سانس خارج کیا۔ دیکھو یار، شادی رکھوانی ہے تو پلان بھی تو ہونا ہوگا، وہ بتاؤ۔ سمیر اس کی طرح مکمل گنوا۔ دل کو کونا سکون آ گیا تھا جس کے پر اس کا دل آیا تھا وہ سنگل ہے۔ کان ادھر کرو، دھیرے سے کہا۔ نہیں کاٹو گی؟ سمیر نے دونوں کان چھپائے۔ کشش نے دان پیسے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر سائڈ پہ لے گئی۔ یہ سب ہانیہ کی نظروں نے بھی دیکھا اور ایک جیلس پن کا احساس جاگا۔ ہاں بولو، سمیر نے فوراً کہا۔ پلان ہے دولہا کو کڈنیپ کرنا، سرگوشی میں انداز میں کہا گیا۔ سمیر دنگ رہ گیا۔ کشش تھی، کچھ بھی سوچ سکتی تھی، کچھ بھی کر سکتی تھی، جو کہا ہے وہی کرنا۔ سمجھو دولہا ابھی پہنچا نہیں، اپنی انفارمیشن لے لینا، جس راستے سے آ رہا ہے وہاں سے کڈنیپ کرنا ہے۔ کشش نے فوراً کہا۔ تم خود بھی پھنسو گی اور مجھے بھی پھنساؤ گی۔ یمین بھائی کو پتہ چلا تو وہ دونوں کو جان سے مار ڈالیں گے۔ میں تو ان کی جان ہوں، مجھے تو وہ کچھ بھی نہیں کہیں گے، البتہ تمہارا کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کشش نے اسے مسکراتے ہوئے ڈرایا۔ میں نہیں جا رہا، سمیر نے بھی ہری جھنڈی دکھائی۔ تو تم کیا؟ تو تمہارے اچھے بھی جائیں گے، چلو۔ کھینچ کے ساتھ لی اور باہر آئی۔ دونوں گاڑی میں بیٹھے جہاں سمیر کا ڈر حاوی ہو رہا تھا، وہ کشش کو اطمینان کا وزیر تھا۔ واہ، کشش پہ دلہن بنی، خود کڈنیپ ہوئی، آئی دولہا کڈنیپ کرنے جا رہی ہے، کیا قسمت پائی ہے میری بھی پوری لائف ایڈونچر۔ دل ہی دل میں سوچتی وہ زہریلا مسکرائی۔ حاضر بیٹا کہاں ہیں آپ؟ جانتے ہیں اس وقت آپ کو یہاں ہونا چاہیے۔ شہریار صاحب کو حاضر کا وہاں نہ ہونا سر کھٹکا تھا۔ بابا سیکنڈ برانچ میں ہوں، وہاں کام بہت زیادہ ہے۔ میں برانچ میں، وہاں یامین ہے، وہ سب دیکھ لے گا، آپ کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ ساحل سمندر پر بیٹھے ان سے جھوٹ ہی بول رہا تھا۔ حاضر کا میرے بیٹے ہیں اور میں چاہتا ہوں اس لمحے آپ میرے ساتھ ہوں، انہوں نے بہت مان سے کہا۔ کچھ پل خاموشی کی نظر ہو گئے۔ بیٹا، باپ کو سب سے زیادہ بیٹے کی ضرورت ہے، امید کرتا ہوں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ شہریار صاحب نے کال بند کر دی، وہ اب بھی خاموش نظروں سے ان موجوں کو ٹانٹے مارتا دیکھ رہا تھا۔ آج وہ حقیقت خود کو کھو دے گا۔ اس کے دل نے کیسے ایک بے وفا لڑکی کو اپنے لیے چنا؟ کیوں وہ بیچارہ نہ سکا؟ بس یہی دکھی سے اندر ہی اندر کھائی جا رہا تھا۔ وہاں نہیں جا سکتا تھا، اس کا وہاں جانا ہی انہی کے حق میں برا تھا، اور وہاں جا کر اپنا صبر کھوئے کوئی تماشا نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے شہریار صاحب کی ناراضگی کو ہی افورڈ کر سکتا تھا۔ وہی بیٹھے گزرتے لمحوں میں جی رہا تھا۔ کیسی محبت تھی جو مل بھی تو پھر سے کھونے لگی، کاش وہ ملتی ہی نہیں، مل کر پھر سے کھو گئی تھی۔ آنکھ سے ایک آنسو چھلکا اور لبوں پر زخمی مسکراہٹ رکے تھا۔ ویسے بہت سی دعائیں یاد آتی ہیں، پھر بچھڑ کر پھر سے ملنے کی دعائیں تو یاد آتی ہیں،
آئینے میں خود کو دلہن کے روپ میں دیکھتی، اس کا دل بس حاضر کو ہی پکارا جا رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ اسے یاد کرے، لیکن دل اس کی سن کب رہا تھا۔ وہ تو بے لگام اس کے نام پر دھڑک رہا تھا، اس کے لیے تڑپ جا رہا تھا۔ اے اللہ، کوئی معجزہ کر دے، میرا دل بدل دے یا اسے میرا کر دے۔ وہ بس اللہ سے دعائیں مانگ رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں اس کا عادل سے نکاح تھا اور وہ خود کو بے بس پا رہی تھی۔ وہ رونا نہیں چاہتی تھی، لیکن آنسو بہہ جا رہے تھے۔ جمیلہ بیگم بھی آج اس سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ انہیں لگا کہیں نہ کہیں وہ اپنی بیٹی کے ساتھ غل کر گئی ہیں۔ شاید اگر وہ اس سے اس کی پسند پوچھ لیتی تو آج وہ خوش ہوتی۔ جس کی ماں ہو کے اس سے محبت کا دعویٰ کرنے کے باوجود اسے دکھ دے گی، جبکہ شہریار نے اتنی جلدی اس کے بے رونق چہرہ دیکھ لیا۔ میں کیوں نہ دیکھ پائی؟ اف میرے اللہ، میں اس کا امتحان لینے جا رہی ہوں، اپنی ہی اولاد سے۔ جمیلہ بیگم اپنی ہی ضمیر میں عدالت میں آج کھڑی خود کو قصوروار ٹھہرا رہی تھی۔ عائشہ کے پاس وہ ڈھیلے قدموں سے آگئی۔ کیا ہوا ماما، اتنے چپ کیوں ہیں؟ اپنے دل کے ایک طرف کرتے ہوئے اپنی ماں سے پوچھا۔ عائشہ میری بچی، میں نے آپ کے بھلے کے لیے یہ سب کیا، لیکن آپ کے چہرے پر کوئی خوشی کی رمق نہ دیکھتے ہوئے مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں جلد بازی میں وہ رو دی۔ نہیں ماں، پلیز روئے مت، ایسا کچھ نہیں، میں خوش ہوں، آپ کا ہر فیصلہ میری سارا آنکھوں بھر ہے۔ عائشہ نے ماں کو گلے لگایا۔ وہ ایک ماں کو کھو چکی تھی، اب ان کو نہیں کھونا چاہتی تھی۔ آپ پلیز کوئی ٹینشن نہ لیں، عائشہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ انہیں مطمئن نہ کیا، جبکہ دل زور زور سے ایک ہی دعائی دے رہا تھا، اپنے دل کی اس مکین کا نام بتا دے۔ لیکن شاید جمیلہ بیگم پوچھنے میں دیر کر دی تھی اور عائشہ اب چاہ کے بھی کچھ بول نہیں سکتی تھی۔ بارات آ گئی۔ کچھ لڑکیوں نے اندر آ کے کہا تو عائشہ کو لگا اس کا دل کسی نے نکال باہر کیا ہے۔ اس کو سانس لینا دشوار ہو گیا تھا، لیکن اس نے کچھ ظاہر نہ ہونے دیا۔ جمیلہ بیگم اس کے ہاتھ چومتی باہر نکلی، جہاں عادل کی ماما سے ملتی ہوئی ماں کو ویلکم کرنے لگی۔ یہ عادل ابھی تک کیوں نہیں پہنچا؟ عادل کی ماما نے پہنچتے ہی پوچھا۔ آنٹی، ان کی گاڑی ٹریفک میں پھنس گئی تھی، کچھ ہی دیر میں پہنچ جائیں گے، سعد نے مطمئن کہا تو وہ سر ہلاتی مہمانوں کی جانب بڑھ گئی۔ ان کی گاڑی کو سمیر اپنی کوشش دوستوں کے ساتھ مل کر پلان بنانا سنسان علاقے میں لے آیا۔ اب ان کی گاڑی کے رکتے ہی انہوں نے ان کی گاڑی کے ٹائرز کی ہوا نکال دی۔ یہ کیسے ہو گیا؟ عادل کے ساتھ اس کے دوست اور بھی تھے اور ایک ڈرائیور بھی تھا۔ جب میں چیک کرتا ہوں۔ ڈرائیور باہر نکلا۔ چیک کیا سر، گاڑی کے سارے ٹائرز پنچر ہو گئے ہیں، پریشانی سے بولا لو، اب اس سنسان جگہ پر کیا کریں؟ عادل نے فون میں ڈالنا چاہا کہ ایک گاڑی ان کی جانب بڑھی اور سمیر کوئی دوست تھا۔ ہیلو، اپنی پرابلم بہت معذب انداز میں پوچھا تو انہوں نے سارا مسئلہ بتایا۔ اچھا، آپ آ جائیں، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، اس نے آفر کی تو تینوں ساتھ ہو لیے۔ ڈرائیور وہ وہیں گاڑی کے ساتھ رہ گیا۔ کچھ دور جا کر گاڑی بند پڑی۔ اب اس سے کیا ہوا؟ عادل زن جا گیا ہوا کب وہ گاڑی چلاتے چلاتے رک جاتی ہے، ایسا ہو جاتے پھر گاڑی کو دھکا لگانا پڑتا ہے۔ آپ پلیز زور سے دھکا لگائیں نا، اس شخص نے بہت محبت اور اطمینان سے کہا۔ عادل ان دونوں کو اشارہ کیا کہ جا کر دھکا لگائیں۔ جیسے ہی وہ دونوں نکلے، سمیر اس کا ایک اور دوست نقاب کیے گاڑی میں بیٹھے اور گاڑی کو زن سے بھگا کے لے گئے۔ منہ دیکھتے رہ گئے۔ یہ کیا تھا؟ قمر نے حیرت سے کہا۔ دولہا کڈنیپ ہو گیا، بلال نے منہ بنایا۔ لیکن ایسے کیسے؟ اور کوئی ہمارا یقین نہیں کرے گا کیونکہ عادل ہمارے ساتھ تھا۔ کیسے؟ کہیں فون بھی نہیں، وہ بھی وہاں رہ گیا گاڑی میں۔ قمر نے سر کو ہاتھ مارا۔ بس کام سے اب یہاں سے نکلیں گے کیسے؟ بلال کو الگ بڑی فکر ستائی رہی تھی۔ سر میں سارے انتظام اچھے سے ہونے چاہیے، کوئی کسی چیز میں کوئی کمی نہ رہے۔ سمجھو گھر کی شادی ہے، اس لیے ہر چیز پرفیکٹ ہونی چاہیے۔ یامین نے ہدایت دی تو سرمد نے اسباب میں سر ہلاتا باہر نکلا۔ یامین کشش کو کال کرنے لگنے کی۔ اس نے کال اٹینڈ نہ کی، ابھی مزید کال کی کرتا ہے، اس کی میٹنگ سٹارٹ ہوگی۔ گارڈز ہر وقت چوکن تھے، اس لیے وہ مطمئن میٹنگ اٹینڈ کرنے چلے گئے، جبکہ یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ کشش گارڈ کو چمکا دے کر نکلنا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا اور وہ کھیل کھیل چکی تھی۔ ہائے کدھر وہ نمونہ؟ کشش نے سمیر سے پوچھا۔ وہاں کرسی کے ساتھ باندھے۔ عادل کی طرف اشارہ کیا۔ اس کی آنکھوں میں پٹی باندھی تھی اور منہ پر ٹیپ۔ چلو اب اس کا حساب کرتے ہیں۔ کشش دو ہاتھ کرتے اس کی طرف بڑھی۔ وہ سنسان علاقے میں کسی کچے گھر میں موجود تھے جہاں کوئی دور دور تک زیر و نہ تھی سوائے ان کے۔ مسٹر عادل، کیسا لگا یہاں؟ سمیر نے کشش کے بتائے ہوئے الفاظ اونچے لیکن سخت آواز میں بولے۔ یہ بول کر کہیں نہیں رہا تھا، سمیر نے سوچنے والا انداز رکھا۔ کشش نے اس کے سر پر ہل سے چٹ رسی کے منہ پر ٹیپ اور بولنے لگا نا۔ کشش نے اس کے کان میں سرگوشی کا انداز رکھا۔ سمیر نے اس کے منہ سے ٹیپ اتاری۔ کون ہو تم لوگ؟ کوئی کڈنیپ کیا ہے مجھے؟ عادل نے منہ کھولتے ہی پوچھا۔ سمیر نے کشش کی طرف دیکھا۔ اس سے کہو اگر جان پیاری ہے تو جیسا ہم کہیں ویسے کرنا پڑے گا، ورنہ گولی اندر باہر۔ کشش نے کہا۔ اس کا کان کیا۔ مسٹر عادل، جیسا کہا جائے ویسے ہی کرو، ورنہ
भेजा अंदर गोली बाहर। समीर जल्दी में कुछ गलत कह गया। कशिश ने सर पर हाथ मारा। गोली अंदर और तुम्हारा भेजा बाहर। समीर ने फोन दस्ती की। क्या चाहते हो? आदर ने कहा। कशिश फिर समीर के कान में कुछ बोली। तुम्हें फोन करना पड़ेगा कल अपने बाप को कि तुम शादी नहीं कर सकते, तुम किसी और से प्यार करते हो। इस बार समीर ने हल्ला सही सही दाग दिया। और मैं ऐसा क्यों करूं? आदर ने तीखे अंदाज में कहा। अपनी जान की सलामती के लिए। किस लिए? समीर ने भी इसी अंदाज में कहा। कुछ पल जो ही खामोशी में गुजर गए। मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला। तुम्हें माने एतमाद दो। आदर ने इन्हें अपना फैसला सुनाया। कशिश ने गोली से नवाजा। समीर के कान में फिर से आटर दिया। जान तुम्हारी नहीं तुम्हारे बाप की जाएगी। मेरे शूटर के निशाने पे है। वक्त नहीं ज्यादा सोचो अब। अपने आप से नहीं अपने बाप से तो प्यार करते हो ना? आदर ने इसके पास होते हो कहा। तेरा इस बार निशाने पे है। नव्हे खबरदार जो मेरे बाप को कुछ कहा तो जान ले लूंगा मैं तुम्हारी। आदर चपटा। कशिश और समीर ने एक दूसरे को विक्ट्री का साइन दिया। बाप की जिंदगी और मौत तुम्हारे हाथ में है। अगर तुम फोन नहीं करोगे तो मेरा फोन जाएगा और तुम्हारे घर में सख्त मातम बिछ जाएगा। समीर ने इसे मुकम्मल फंसाया। वो सोच भी नहीं में पड़ता। कितनी बार इसे हाथ खोलने की कोशिश की कर चुका था, लेकिन इसके पास इनकी बात मानने के अलावा कोई चारा ना था। ठीक है, मैं तैयार हूँ। आदिल को हार मानते बने। अगर जरा भी होशियारी की फोन इसी वक्त बंद होगा और तुम्हारे बाप अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, याद रखना। करते वान करती समीर इसके कान से बाप का इसके फोन से इसके बाप का नंबर मिलाया जो पहली कॉल पर ही उठाया गया। आदिल कहाँ हो बेटा? निकाह कब वक्त हो गया? आप अभी तक नहीं पहुंचे। रफाकत साहब परेशानी से बोले। बाबा मेरी बात सुने, मैं शादी नहीं कर सकता, आप प्लीज इन्हें मना करें। आदिल का दिल बुरी तरह टूटा था। क्या कह रहे हो आदिल? बारात बन चुकी है और तुम? रफाकत साहब हमारी परेशानी के बोलने पाए। हाँ बाबा, मैं किसी और को पसंद करता हूँ, ऐसी शादी करूंगा। आप प्लीज मुराद वापस ले जाएं। मजीद कुछ और कहता या सुनता समीर ने कॉल काट दी। हमारा काम हो गया, समीर ने कशिश कार में कहा। यस पार्टनर, अब वहाँ थोड़ा सा तमाशा लगेगा, लेकिन हार्दिक हीरो बन के नाया शेख को बनाएगा। दोनों माहिर आ चुके थे। उसी से बातें करने लगे। इसे कब तक पकड़े रखें? समीर को इससे मिलने की ख्वाहिश जगी थी। हार्दिक के ने कहा था। कशिश ने कहते किरण को फोन के मिलाया जो 3 कॉल के बाद उठाया गया। क्या सब कुछ ने फोन चाहिए यार? बहुत शोर हो रहा है। अंकल और आंटी बहुत परेशान है। गुस्से भी दूल्हा आया नहीं और कहा जा रहा है कि बारात वापस जाएगी। किरण ने एक साइड पर इन्फॉर्म किया। हाँ ये हार्दिक वो किधर है? कशिश ने माथे पर देखा। वो तो कहीं नजर नहीं आ रहा। किरण ने पूरे हाल में नजर डाली। ठीक है, जैसे ही हार्दिक पहुंचे मुझे इन्फॉर्म करो। कहते ही कशिश ने फोन काटा। शादी हाल में मौसम शुरू हो चुकी थी। किसी ने लड़का बुरा न कहा। सभी ने लड़की में ए तलाश किए। जरूर लड़की ही सही नहीं हो, पर पता चला होगा लड़का शादी से इनकार कर गया, वरना किसी और में इंटरेस्ट होता तो पहले ही हामी न भरता। आज जितने मुंह थी बातें रहे शायद तक ये खबर पहुंच गई थी। वो तो सकते में थी, ऐसा नसीब था इसका। मिल गया। कशिश ने सुबह ही यमीन के मोबाइल से हाजिर का नंबर लिया था और अब इसे कॉल कर रही थी। काफी देर बाद हाजिर ने कॉल उठाई। अननोन नंबर देखकर चूका। हेलो। क्या हेलो? आपको ये कोई एहसास है वहाँ आपकी मोहब्बत आपकी ज़रूरत है और आप न जाने कहाँ चुप बैठे हैं? कशिश छूटते ही फौरन से बोली। हाजरत ने हैरत से मोबाइल को देखा। क्या मतलब? कौन माथे पर तेवर बढ़ाया? अनाया शेख की बात कर रही हूँ। फौरन बचे, इस वक्त वो बहुत मुश्किल में है और अपनी मोहब्बत की फरमाइश आज आप चाहे फौरन ऑर्डर लगा दी। इसने कॉल काटी। हद है भाई, वहाँ इतनी इमरजेंसी होगी और ये मजनू बने पता नहीं किधर छुप कर बैठे हैं। कशिश ने अपने राह का इंतजार किया। वही समीर के पास बैठी जो मोबाइल पर गेम खेल रहे थे। चलो बग्गी खेलेंगे, मुझे भी ऐड करो। स्टेट में पार्टर एंड फॉरवर्ड गेम थी और वह हर वक्त खेलने को तैयार रहते थे और लड़ाई अलग बेईमानी अलग करते थे। कैसे ढूंढ रही हो? दावरी की अचानक आमद पर किरण सपाटी। अब यहाँ क्यों? क्या हुआ? भाई का होटल है, मैं कभी भी यहाँ आ सकता हूँ। दावर ने सीने में हाथ बांधे प्यार भरी नजरों से किरण पर टिकाई। किरण ने शर्माते सर झुकाया। ये दोनों अफलातून की तरह हैं। दावर को फौरन कशिश और समीर की कमी महसूस हुई। वो किरण से दावर ने क्या आगे झूठा बोला गया? दावर ने इसे शक की नजरों से देखा तो किरण ने इसे सब बता दिया और सर पकड़कर बैठ गया। ये कब सदरंगे दावर को इनकी फिक्र हुई। किरण खामोश रही। दूसरी तरफ बारात वापस जाने के लिए तैयार हो रही थी। इतने में कशिश का फोन फिर से आया। हाँ बोलो, क्या सिचुएशन है? कशिश ने फिर सभी से पूछा। दावर आगे हैं, किरण ने धीरे से कहा तो कशिश ने दांत कचाए। तुम्हें खासे का पूछा है, इसका बताओ। दावर पे ही नजरें टिकाई रखना। कशिश ने इसे छड़का। आगे हैं हाजिक भाई, किरण खुशी से बोली। गुड, अब जाओ इन दोनों का तो मुझे फौरन इन्फॉर्म करो ताकि हम निकलें यहाँ से। कशिश ने फोन बंद किया। शुक्र है लगा मजनू पहुंच गया। कशिश ने समीर से कहा, यार मैं बहुत बोर हो रहा हूँ,